ज़ोहर की नमाज के बाद जो औरत कुरान पाक की ये एक मुबारक सूरत पढ़ लेती है, इस दुनिया में ही उस पर जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाजरीन, जो औरत नमाज ज़ोहर के बाद ये सूरत पढ़ती है वो दुनिया में ही जन्नती कहलाएगी, क्योंकि जो लोग अल्लाह की रस्सी यानी कुरान पाक को मजबूती से थाम लेते हैं तो फिर उनका ठिकाना जन्नत के अलावा कुछ और नहीं। जो लोग कुरान को अपना रहनुमा और राहबर मान लेते हैं और सुबह शाम इसकी तिलावत करते हैं तो फिर अल्लाह तबारक व तआला उनके मर्तबे को बुलंद फरमा देता है और वो इस दुनिया में भी इज्जत व मुकाम हासिल कर लेते हैं और आखिरत में भी उनका ठिकाना जन्नत ही होगा। लेकिन इसके बरक्स जो लोग कुरान पाक की तिलावत और तालीमात से दूर होते हैं, यानी अपनी जिंदगी को अल्लाह की मर्जी के बजाय अपनी मर्जी से गुजारते हैं, तो फिर ऐसे लोगों को अल्लाह ताला ज़िल्लुल ख्वार कर देता है। बेशक तमाम तारीफें उस खालिक के कायनात को ही सजावार हैं जिसने तमाम कायनात और इसके निज़ाम को कायम किया। हम पर अल्लाह का सबसे बड़ा करम तो ये है कि अल्लाह ने हमें अशरफुल मखलूकात बनाया और फिर दीने इस्लाम की नेमत से नवाजा। फिर उसने निज़ाम जिंदगी को कायम करने के लिए जरखेज जमीन और शजर बनाए, फल मेवे और खुराक मुहैया फरमाई। जमीन में तवाजुन के लिए उसने पहाड़ बनाए, फिर समंदर और दरिया बनाए। आसमान से बारिश जैसी नेमत हम पर बरसाई और चांद सूरज और सितारों से आसमान को मुज़य्यन किया। चरिंद परिंद और चौपाए बनाए। हत्ता कि अगर हम इनफरादी तौर पर अपने आप पर गौर करें तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें बेहतरीन तवाजुन के साथ पैदा फरमाया। हमारे जिस्म के तमाम अज़ा को दुरुस्त और सालम बनाया, नीज अंदरूनी अज़ा को बेहतरीन तौर से फ़ाल बनाया। फिर रिश्ते नाते खुशियाँ मुसर्रतें दौलत सेहत और तंदुरुस्ती भी अता फरमाई और ये सब कुछ रिस्क के जुमरे में ही आता है। हकीकत तो ये है कि हम उस जलीलुल कदर पाक ज़ात की नेमतों को शुमार नहीं कर सकते और ना ही उनका शुक्र अदा कर सकते हैं, क्योंकि इस दुनिया के तमाम समंदरों को स्याही और दरख्तों को कलम बना दिया जाए तो ये तमाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मुकम्मल तारीफ और बुजुर्गी बयान नहीं कर सकते। हमारे जिस्म के अंदर रवां दवां खून का एक एक कतरा उस ज़ाते पाक का शुक्रगुजार होना चाहिए। तमाम अच्छे काम अल्लाह ही की तरफ से हैं और तमाम तारीफें उस मालिकुल हक के लिए हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के इस एक जुमले पर गौर किया जाए तो ये मालूम होगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला किसी एक दुनिया और जहां के बारे में बात नहीं कर रहा, बल्कि तमाम जहानों का जिक्र कर रहा है जो जाहिर हैं या पोशीदा हैं। अल्लाह ही खूब जानता है कि इस तरह के कितने जहान और दुनियाएं इस कायनात में मौजूद हैं जो सिर्फ और सिर्फ उसी के इल्म में है और उसी की तख्लीक करदा है। हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारे ईमान का लाजमी जुज है, जिसके बगैर ईमान मुकम्मल ही नहीं होता। अल्लाह ताला ने सूरह तौबा में इरशाद फरमाया, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तुम्हारे अबाओ अजदाद और तुम्हारे बेटे और तुम्हारे भाई और तुम्हारी बीवियां और तुम्हारा खानदान और वो माल जो तुम कमाते हो और वो तिजारत जिसके नुकसान का तुम्हें डर है और वो घर जो तुम्हें पसंद है, तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल और अल्लाह के रास्ते में जहाज से ज्यादा महबूब है तो अल्लाह के अजाब का इंतजार करो और अल्लाह फासिकों को हिदायत नहीं देता। नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसे, उसके वालिदैन, उसकी औलाद और तमाम लोगों से ज्यादा महबूब ना हो जाऊं। बिलाशुबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात ही सबसे बढ़कर मोहब्बत किए जाने के काबिल है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नबी आखिरुज़ ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदाओं को कुरान का हिस्सा बना दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे का आसमान की जानिब उठना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जंगें और फतूहात, क़यामुल लैल, दावत व तबलीग, मेराज और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा रिज़वानुल्लाहि अन्हुम अजमाइन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत, इखलाक अल गर्ज, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी कुरान ने बयान फरमा दी। कहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा में अल्लाह की रजा बताई गई
اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم چادر لپیٹتے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو مزمل اور مدثر کہہ کر پکارا، کہیں شاہد کہیں مبشر تو کہیں نذیر کہہ کر مخاطب فرمایا، آپ کو سراج منیر جیسے شاندار القابات سے نوازا گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو تو یہ بھی پسند نہیں کہ کوئی اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اونچی آواز میں بات ہی کرے۔ اللہ نے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو روز محشر شفاعت کرنے والا بنایا اور انہیں کوثر اور مقام محمود سے نوازا گیا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ 3 چیزیں ایسی ہیں کہ جس میں ہوں اس نے ایمان کی حلاوت پالی۔ ایک وہ شخص کے جس کو اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ محبوب ہو۔ دوسری یہ کہ جب کسی سے محبت کرے تو اللہ کے لیے کرے اور جس سے اللہ نے اسے بچا لیا ہو تو اس کی جانب لوٹنے سے اسی طرح نفرت کرے جس طرح آگ میں ڈالے جانے سے کرتا ہے۔ گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے بغیر حلاوت ایمانی کا پانا ناممکن ہے۔ اسی طرح سے خالی اور کھوکھلے دعووں سے کوئی سچا عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بن سکتا۔ حقیقی عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو وہی ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے پیغام پر عمل پیرا ہو۔ حدیث مبارکہ ہے کہ جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں داخل ہو گیا۔ ایک روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے ساتھ تشریف فرما تھے کہ ایک دیہاتی شخص آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آئے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نے اس کے لیے کیا تیاری کی ہے؟ اس نے عرض کیا کہ میں نے اس کے لیے زیادہ نمازیں، روزے اور صدقات کا سامان تو نہیں کیا، مگر میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن ہر آدمی اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت رکھتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا کہ میں نے اسلام لانے کے بعد مسلمانوں کو کسی بات پر اتنا خوش نہیں دیکھا جتنا وہ اس بات پر خوش ہوتے تھے، اور یہ کتنی عظیم جماعت تھی کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ عنہم اجمعین کے نزدیک تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا اور ان کے لیے اپنی جانیں نچھاور کرنا ہی ان کی زندگی کا اصل مقصد تھا۔ ناظرین، جو بندہ یا بندی قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے مقرب فرشتے اس پر رحمت بھیجتے ہیں، حتیٰ کہ چونٹیاں اپنے سوراخوں میں اور مچھلیاں سمندر میں اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں۔ ایک نیک بزرگ حضرت سیدنا خالد بن معدان رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قرآن پاک پڑھنے اور پڑھانے والے کے لیے سورت ختم ہونے تک فرشتے استغفار کرتے رہتے ہیں۔ اس لیے تم میں سے کوئی بھی دن کے آغاز میں اگر کوئی بھی سورت پڑھ لے تو اس کی آخری 2 آیات کو چھوڑ دے اور دن کے آخری حصے میں اسے ختم کرے، تاکہ دن کے شروع سے لے کر آخر تک پڑھنے اور پڑھانے والے کے لیے فرشتے استغفار کرتے رہیں۔ تو ناظرین کرام، آج کی ویڈیو میں قرآن پاک کی ایک ایسی سورت بتانے والے ہیں کہ جو مرد یا خاتون قرآن کی یہ ایک سورت پڑھتا ہے یا پڑھتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں ہی جنت کی بشارت دے دیتا ہے۔ اس سورت سے محبت کرنے والے اور اس سورت کو پڑھنے والے جنت میں داخل ہوتے ہیں۔ تو جو بھی مسلمان مرد یا عورت نماز ظہر یا پھر کسی بھی نماز کے بعد قرآن کی یہ سورت صرف 10 مرتبہ روزانہ پڑھے گا تو وہ دنیا میں ہی جنتی کہلائے گا۔ حدیث میں بیان کیا گیا ہے کہ ایک شخص نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اس سورت سے محبت کرتا ہوں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کے ساتھ محبت کا اظہار فرمایا اور فرمایا کہ اللہ بھی تم سے محبت کرتا ہے اور اس سورت کی محبت تجھے جنت میں لے جائے گی۔ اس شخص نے کسی اور کو رات کے وقت سورت پڑھتے ہوئے سنا کہ وہ بار بار اسی سورت کو دہرا رہا ہے۔ پھر صبح کے وقت اس شخص نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کا تذکرہ کیا، گویا کہ وہ اسے کم ثواب والا کام سمجھتا تھا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، قرآن کی یہ سورت 1/3 قرآن کے برابر ہے۔
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت جو 5 وقت کی نماز پڑھتی ہو، اپنی ناموس و عزت کی حفاظت کرے اور شوہر کی اطاعت کرتی ہو تو جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ کون سی عورت بہتر ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ عورت کہ جس کا شوہر جب اسے دیکھے تو یہ اسے خوش کر دے، جو کوئی کام کہے تو اس کی اطاعت کرے اور اپنی عزت کی حفاظت کرے اور اس کی مرضی کے خلاف مال خرچ نہ کرے۔ ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عورتوں کی جماعت، یاد رکھو کہ جو تم میں نیک ہیں وہ نیک مردوں سے پہلے جنت میں داخل ہوں گی۔ جب ان کے شوہر آئیں گے تو ان کو غسل دے کر اور خوشبو لگا کر شوہروں کے حوالے کر دیا جائے گا۔ سرخ اور زرد رنگ کی خوبصورت سواریوں پر ان کے ساتھ ان کے بچے ہوں گے جیسے کہ بکھرے ہوئے موتی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ایک مومن عورت کا عمل 70 صدیقین کے عمل کے برابر ہوتا ہے۔ خواجہ عورت کی بدعملی 1000 فاجروں کی بدعملی کی طرح ہے۔ حضرت ام سلمہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، دنیا کی عورتیں افضل ہیں یا حوریں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کی عورتیں حور عین سے افضل ہیں، ایسے ہی جیسے کہ ابرا عمدہ اچھا ہوتا ہے استر یعنی اندرونی کپڑے سے۔ انہوں نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، ایسا کیوں؟ تو فرمایا اپنی نماز، اپنے روزے اور اللہ پاک کی محبت کی وجہ سے۔ ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں تمہارے جنتی مردوں کی بابت نہ بتلاؤں؟ سنو کہ نبی جنتی ہیں، صدیقین جنتی ہیں، شہید جنتی ہیں، معصوم بچہ جنتی ہے، وہ شخص جنتی ہے جو اپنے مسلمان بھائی کی زیارت کے لیے شہر کے آخری کنارے پر محض اللہ کی رضا کے لیے جاتا ہے۔ اور تمہاری جنتی عورتوں میں سے ایک وہ عورت جنتی ہے جو خاوند سے محبت کرنے والی، بہت بچے پیدا کرنے والی اور اپنے خاوند سے گہرا تعلق رکھنے والی۔ خاوند جب اس سے ناراض ہو جائے تو اس کے پاس جاتی ہے، حتیٰ کہ اپنے ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دیتی ہے اور کہتی ہے کہ میں اس وقت تک پلک نہیں جھپکوں گی جب تک کہ تو راضی نہیں ہو جاتا۔ لیکن افسوس کہ آج کل کی عورتوں میں مذکورہ صفات کی عورتیں کم ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن مجھ سے سب سے زیادہ وہ لوگ قریب ہوں گے جو کثرت سے یہ سورت پڑھنے والے ہوں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالی اس سورت کو پڑھنے والوں کو بہت سے انعامات سے نوازتے ہیں۔ ناظرین، جان لیجئے کہ سورت جس کو بار بار پڑھنے والا مرد ہو یا عورت، وہ اس دنیا میں ہی جنتی کہلاتا ہے، اور وہ سورت سورہ اخلاص ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اس سورت کو 10 مرتبہ پڑھ لے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک محل تعمیر کرے گا۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر تو ہم بہت سارے محل بنوا لیں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس سے بھی زیادہ اور اس سے بھی اچھے محلات دیے جائیں گے۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ جو شخص اس سورت کو ہر روز 50 مرتبہ پڑھ لیتا ہے تو اس کے 50 سال کے گناہ معاف کیے جائیں گے۔ ناظرین کرام، اس چھوٹی سی سورت کا اجر و ثواب بے حد عظیم ہے، لہٰذا ہر مرد و خاتون کو چاہیے کہ نماز ظہر کے بعد خاص طور سے یا پھر کسی بھی نماز کے بعد اس سورت کو 10 مرتبہ پڑھنے کی اپنی روٹین بنا لیں، کیونکہ اس سورت کا وظیفہ کرنے والے کو اللہ تعالیٰ اس دنیا میں ہی اجر و ثواب عطا فرما دیتا ہے۔ جان لیجئے کہ اس سورت کو صرف 3 مرتبہ پڑھنے سے مکمل قرآن پاک پڑھنے کا ثواب مل جاتا ہے، لہٰذا اگر کوئی مسلمان قرآن پاک نہیں پڑھ سکتا
तो इससे पहले तो वो कुरान पाक को पढ़ना जरूर सीखे। रोजाना सूरह इखलास 200 बार पढ़ने वाले को 9 बड़े बड़े फायदे हासिल होते हैं। इसके लिए अल्लाह तबारक व तआला 300 गजब के दरवाजे बंद फरमा देते हैं, मसलन दुश्मनी, फितना और नाराजगी। और आप जानते ही होंगे कि जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला किसी बंदे से नाराज होते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे से अपनी नेमतों को छीन लेते हैं। लेकिन जब किसी शख्स के अल्लाह पाक राजी होते हैं तो उसके लिए गजब के दरवाजे बंद कर देते हैं। लिहाजा ऐसे शख्स पर अल्लाह की रहमतों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। इसके अलावा हर रोज 200 मरतबा सूरह इखलास पढ़ने का फायदा ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ऐसे शख्स के लिए अपनी रहमत के 300 दरवाजे खोल देता है, यानी ऐसे इंसान पर रहमतें ही रहमतें बरसने लगती हैं। इस अमल का तीसरा फायदा ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे शख्स पर 300 रिज़्क़ के दरवाजे खोल देता है। जैसा कि आज के दौर में हर शख्स रोजी और रिज़्क़ की परेशानी में मुब्तला दिखाई देता है, तो ऐसे लोग हर रोज 200 मरतबा सूरह इखलास को बावजू हालत में पढ़ें तो अल्लाह ताला उन्हें गैब से रिज़्क़ अता फरमाएगा और उन्हें मालूम भी नहीं होगा कि अल्लाह ताला कहां कहां से उन्हें रिज़्क़ अता फरमा रहा है और कहां कहां से अल्लाह उन पर अपनी रहमतें बरसा रहा है। इस अमल का चौथा फायदा ये है कि अल्लाह पाक ऐसे शख्स को अपने इल्म से इल्म अता फरमाता है, सब्र और समझ बूझ अता फरमाता है। एक फायदा ये है कि ऐसे शख्स के 50 साल के गुनाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुआफ फरमाता है। एक और फायदा ये है कि अल्लाह पाक जन्नत में बंगले अता फरमाएगा और हर बंगले में 70 दरवाजे होंगे। इस अमल का 8वां फायदा ये है कि ऐसे इंसान को 20 रकत नवाफिल पढ़ने के बराबर अजर सवाब हासिल होता है। जबकि इस अमल का 9वां फायदा ये होगा कि जब भी मरेगा तो उसके जनाजे में 1,09,000 फरिश्ते शमूलियत करेंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि नेकी की बात को सुनने, समझने और इस पर अमल करने की सआदत नसीब फरमाए। मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। मोहतरम नाज़रीन, दरख्वास्त है कि अल्लाह का एक प्यारा सा नाम नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर तहरीर फरमा दीजिए। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। अल्लाह हम सबका हामी व नासिर हो।